السلام علیکم جی, میں ہاں چودھری آفتاب, تو تم دیکھتے پائے ہو چودھری آفتاب منڈا یوٹیوب چینل. اج اسی آئے ہیں جی کراچی برڈ مارکیٹ, جہی جی صدر چ واقع وا. اتنے اپنے سارے ویران ان شاء اللہ سارے پرندے جی میں دکھانے ہیں کہڑے کہڑے قسم کے پرندے اتنے موجود ہیں, تو تم دیکھو انجوائے کرو. تو جس جس ویر نے ویڈیو اجے تک لائک نہیں کی انہوں لائک کر لے, تو جنہیں چینل ساڈا سبسکرائب نہیں کیا ہوا کائنڈلی سبسکرائب اوور چینل. شکریہ, ویڈیو انجوائے کرو. Yeah.